لقد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبت به حدائق ذات بهجة ما لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. قرآن مجید کا 20 پارہ اس آیہ مبارکہ سے شروع ہوتا ہے اور اس کے ابتدائی کلمات امن خلق سے پہچانا جاتا ہے. اس کی پہلی آیت ہی ایک استفہام پر مبنی ہے، کیا بھلا جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اور تمہارے لیے آسمان سے پانی اتارا اور اس کے ذریعے سے ہرے بھرے باغ پیدا کیے، کیا تمہارے لیے ممکن تھا کہ تم آن یور اون ان درختوں کو اگا سکتے؟ پھر سوال کیا، الہ مع اللہ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی معبود ہے؟ بل ہم قوم یعدلون، لیکن یہ لوگ رستے سے الگ ہو رہے ہیں. یہی انداز اگلی آنے والی آیات کے اندر بھی ہے، امن جعل الارض قرارا، کیا بھلا اللہ نے زمین کو تمہارے لیے قرار گاہ نہیں بنایا اور تمہارے لیے نہریں نہیں چلائیں اور تمہارے لیے پہاڑوں کو بطور وزن نہیں رکھ دیا، اور کیا اس نے پانی کی مختلف روؤں کے درمیان انویزیبل بیریئرز نہیں بنائے؟ الہم اللہ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی الہ ہو سکتا ہے؟ پھر فرمایا، بھلا کون ہے جو بے قرار کی پکار کو سنتا ہے اور اس کی بے قراری کو دور کرتا ہے؟ کیا تمہیں اس نے زمین پر جانشین نہیں بنایا؟ الہم اللہ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی الہ ہے؟ پھر پوچھا، کیا وہی نہیں جو تمہیں سمندر اور خشکی کے اندھیروں میں رہنمائی کا انتظام کرتا ہے، اور وہی تو ہے جو تمہارے لیے ہواؤں کو بھیجتا ہے اللہ کی رحمت یعنی بارش کے آگے آگے، ہٹو بچو کرنے والیاں بنا کر، اطلاع دینے والیاں بنا کر؟ الہم اللہ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی الہ ہو سکتا ہے؟ پھر پوچھا، اما یبدا الخلق، کیا وہی نہیں جس نے تخلیق کا آغاز فرمایا، ثم یعیدہ، پھر وہ اسے ریپیٹ کرے گا؟ اور کون ہے جو تمہیں آسمان اور زمین سے رزق دیتا ہے؟ الہم اللہ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی الہ ہے؟ قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، کہو اگر تم سچے ہو تو پھر لاؤ اپنی دلیل. سورۃ نمل کے آخر میں ارشاد ہوا، وَيَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ، اور جس روز سور پھونکا جائے گا، فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ، اور آسمان اور زمین کے تمام رہنے والے گھبرا اٹھیں گے سوائے جنہیں اللہ چاہے، وَكُلٌّ أَتَوْهُ دَاخِرِينَ، اور وہ سب کے سب عاجز ہو کر چلے آئیں گے. اور پھر اختتامی کلمات میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا گیا کہ کہو، اعلان کرو، انما امرت ان اعبد رب هذه البلده الذي حرمها وله كل شيء وامرت ان اكون من المسلمين، اعلان کر دو کہ مجھے حکم ملا ہے کہ میں بندگی کروں اس شہر کے اس رب کی جس نے اس کو حرمت والا قرار دیا ہے، اور مجھے حکم ملا ہے کہ میں اس کی فرمانبرداری اختیار کرنے والوں میں شامل ہو جاؤں. ونتلو القرآن، اور مجھے یہ بھی حکم ملا ہے کہ میں تمہیں قرآن پڑھ کر سناؤں. فمن اہتدا، بس جو کوئی ہدایت حاصل کرے گا، فإنما یہتدی لنفسہ، تو وہ اپنے ہی بھلے کو ہدایت پائے گا، ومن ضل، اور جو گمراہ ہو
فقل انما انا من المنذرین، تو کہہ دو کہ میں تو صرف خبردار کرنے والا ہوں. وقل الحمدللہ، اور کہو کہ ساری حمد سارا شکر اللہ ہی کے لیے ہے. سیوریکم آیاتی، ان قریب وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھائے گا. فتعرفونہ، تو تم اسے پہچان لو، تم انہیں پہچان لو گے. وما ربک بغافل عما تعملون، اور اللہ تعالیٰ تمہاری حرکتوں سے غافل نہیں ہے. سورۃ القصص کا اکثر حصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سوان حیات پر مشتمل ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سوان حیات ویسے تو بہت سی صورتوں میں بیان ہوئی ہے، لیکن اس میں دو صورتیں جو ہیں وہ بڑی اہم ہیں. سورۃ طٰہٰ، جس میں ڈرامائی انداز میں اس کو بیان کیا گیا جیسا کہ عرض کیا جا چکا ہے، اور سورۃ القصص جس میں واقعتاً کہانی کے انداز میں اسے بیان کیا گیا. اس کے آغاز میں ارشاد ہوا، توسین میم تلک آیات الکتاب المبین. توسین میم یہ کتاب روشن کی آیات ہیں. نتلو علیکا، اے نبی ہم تمہیں پڑھ کر سناتے ہیں. من نبی موسیٰ و فرعون، موسیٰ اور فرعون کی کہانی. سچ مچ لقومی یومنون، ماننے والوں کے لیے. بے شک فرعون زمین پر سرکشی اختیار کیے ہوئے تھا اور اپنی رعایا کو ٹکڑوں میں تقسیم کر کے ان پر حکومت کر رہا تھا. کچھ کو کمزور کیے ہوئے تھا، یعنی بنی اسرائیل کو، ان کے بیٹوں کو ذبح کرتا تھا اور ان کی بیٹیوں کو زندہ چھوڑتا تھا. اور یقیناً وہ زمین میں فساد برپا کرنے والوں میں سے ایک تھا. اور پھر بڑے خوبصورت انداز میں فرمایا، ونرید ان نمنا علی الذین استضعفوا، اور ہم نے چاہا کہ ہم احسان کریں ان لوگوں پر جو زمین میں دبائے گئے تھے، اوپریس تھے، اور ہم انہیں زمین والوں کا امام بنائیں، اور ہم انہیں زمین میں تمکن عطا کریں، غلبہ عطا کریں، اور ہم فرعون کو اور حامان کو اور اس کے لشکروں کو دکھائیں. ما کانو یا ضرور، وہ چیز کے جس کا انہیں ڈر تھا اور جس کے سدے باب کی انہوں نے کوشش کی. وہ کیا کوشش کیسے کی؟ وہیں سے پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کہانی کا آغاز ہوا کہ فرعون کو کچھ نجومیوں نے بتایا کہ بنی اسرائیل میں ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے جو تمہارے تخت کے لیے خطرہ بنے گا. تو فرعون نے کہا، ایسا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، میں اس قوم میں پیدا ہونے والے تمام بچوں کو ذبح کروا دوں گا. لہذا فرعون کے فوجی بنی اسرائیل کی بستی میں آئے، اور جہاں کسی بچے کی، میل بچے کی پیدائش ہوتی تو فوراً وہ سپاہی اس بچے کو چھین کر ماں کی گود سے اس کو ذبح کر دیتے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو اللہ تعالیٰ نے وحی کی، ان کے دل میں یہ بات ڈالی. کیسے ڈالی یہ ہم نہیں جانتے، القاء ہوا، خواب دیکھا، یا الہام ہوا، بہرحال اسے قرآن مجید میں وحی سے تعبیر کیا گیا ہے، اور یہ سب وحی کی صورتیں ہیں. کہ انہوں نے، ان کو وحی ہوئی کہ وہ بچے کو ایک صندوق میں بند کر کے بدریا میں بہا دیں. بہرحال انہوں نے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے ایسا ہی کیا، لیکن ساتھ ہی انہوں نے اپنی بیٹی کو، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن کو، حکم دیا کہ تم ذرا دور سے پیچھا کرتی رہنا تاکہ کسی کو شک بھی نہ پڑے اور مجھے خبر بھی ہو کہ یہ میرا لخت جگر کہاں چلا جا رہا ہے اور کس جگہ پہنچتا ہے. دریا کی ایک بے جو تھی وہ فرعون کے محل میں سے گزرتی تھی، بادشاہ کے محل میں سے گزرتی تھی، اور اس صندوق نے اسی بے کا رخ لے لیا اللہ کے حکم سے. اور ملکہ نے جب دیکھا کہ ایک صندوق پانی میں بہا چلا جا رہا ہے، تو اس نے ملازموں کو حکم دیا کہ پک دیکھو اس صندوق میں کیا ہے. اسے پکڑا گیا، کھولا گیا، تو اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شکل کو اللہ تعالیٰ نے بڑا پرکشش بنایا تھا کہ فرعون کی بیوی نے بھی محسوس کیا کہ یہ تو بڑا پیارا بچہ ہے، اور فرعون نے بھی کشش محسوس کی، اگرچہ اسے خطرہ ہوا کہ یہی کوئی اسرائیلی بچہ ہی نہ ہو، لیکن بہرحال فرعون کی اہلیہ کا جو جذبہ تھا وہ غالب آیا اور ایڈاپٹ کر لیا گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بچے کی حیثیت سے، اس لیے کہ تاحال فرعون بے اولاد تھا. اب اگلا مسئلہ پیدا ہوا کہ کسی فوسٹر مدر کا، کسی آیا کا کہ جو دودھ پلائے. بہت سی آیا ٹرائی کی گئیں، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تمام کے دودھ پینے سے انکار کر دیا. حضرت موسیٰ کی بہن جو اب وہ قریب ہی اسی ہجوم کے اندر تھیں،
تو کہنے لگی کہ میں آپ کو ایک ایسی آیا کی طرف رہنمائی نہ کروں کہ جو بڑا صاف ستھرا گھرانہ ہے اور اس بچے کی خوب نگہداشت کرے گا. تو کہا گیا کہ بلاؤ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہی کو. گویا محل میں طلب کیا گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے بنفس نفیس اپنے بچے کی پرورش سنائی اور وہ جو بات وحی میں اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں ڈالی تھی وہ سچ ہو گئی کہ ہم یہ بچہ تمہیں واپس لوٹا دیں گے. ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام دوپہر کے وقت جب سب لوگ سو رہے تھے گلی میں گھوم رہے تھے کہ انہوں نے دیکھا کہ ایک اسرائیلی اور ایک قبطی یعنی فرعون کے خاندان میں سے شخص دونوں لڑ رہے ہیں اور اسرائیلی شخص نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مدد کے لیے پکارا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آگے بڑھ کر اس کی مدد کے طور پر قبطی کو ایک مکہ رسید کیا اور اس کا کام تمام کر دیا. اب چونکہ سب لوگ سو رہے تھے کسی کو پتہ نہیں چلا کہ قاتل کون ہے اس شخص کا, لیکن تھا وہ شاہی خاندان کا آدمی جس جو قتل ہو گیا. بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام کو خوف بھی تھا کہ میں کہیں پکڑا نہ جاؤں. بہرحال ایک مرتبہ پھر جب شہر میں چہل پہل تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام باہر نکلے تو دیکھا کہ وہی اسرائیلی پھر ایک شخص کے ساتھ لڑ رہا ہے اور اس نے پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مدد کے لیے پکارا. حضرت موسیٰ علیہ السلام اب اس کی طرف بڑھنے کی بجائے اس کے دشمن کی طرف بڑھنے کی بجائے اسی اسرائیلی کی طرف بڑھے کہ تم بڑے خطرناک آدمی ہو, روز ڈرتے رہتے ہو. تو ایک دم وہ چلایا کیوں نا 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 مجھے مکہ نہ مارنا, کل بھی تم نے ایک شخص جو ہے وہ مار دیا تھا. یوں سب لوگوں کو معلوم ہو گیا کہ کل جو قتل ہوا تھا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا تھا. بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام اب خائف تھے کہ اب کیا ہونے والا ہے. تو دور شہر سے کوئی شخص دوڑتا ہوا آیا حضرت موسیٰ کے پاس, ان کا خیر خواہ اللہ نے بھیجا اور ان سے کہا کہ دربار میں مشورے ہو رہے ہیں کہ تمہیں قتل کر دیا جائے, ہو نہ ہو بس کسی طرح تم یہاں سے غائب ہو جاؤ. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں سے فرار ہوئے اور ایک طویل سفر کر کے وہ مدین کے چشموں پر پہنچ گئے اور وہاں پر انہوں نے دیکھا کہ بہت سے لوگ بہت سے چرواہے اپنے فلاکس کو اپنی بھیڑوں کو پانی پلا رہے ہیں اور وہیں پر دو جوان لڑکیاں بھی ہیں جو اپنے جانوروں کو اپنے ریوڑ کو لائی ہوئی ہیں لیکن انہیں موقع نہیں مل رہا کہ وہ پانی پلائیں. تو ان سے پوچھا کہ تم کھڑی ہو کیوں ہو, پانی کیوں نہیں پلاتی؟ تو انہوں نے بتایا کہ جب تک یہ چرواہے چلے نہ جائیں ہمارے لیے ممکن نہیں ہے کہ ہم ان کو پانی پلائیں. یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو محسوس ہوا کہ یہ شرم و حیا کی وجہ سے یہ مردوں کے اندر گھسنا نہیں چاہ رہیں اور اس لیے انتظار میں کھڑی ہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اٹھے اور انہیں چرواہوں کو پڑے ہٹایا اور انہیں کہا کہ اپنی بکریوں کو پانی پلاؤ. انہیں پانی پلایا اور واپس چلی گئیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام جا کر سائے میں بیٹھے اور انہوں نے دعا کی کہ ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر, کہ ربا جو کچھ بھی تو مجھ پر نازل فرمائے میں اس کا محتاج ہوں. کچھ دیر کے بعد ان دونوں لڑکیوں میں سے ایک لڑکی آئی حضرت موسیٰ کے پاس. انہوں نے کہا کہ ابا جان آپ کو بلا رہے ہیں کہ وہ آپ کو مزدوری ادا کریں اس سروس کی جو آج آپ نے ہمیں پرووائڈ کی ہے. بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام اس خاتون کے پیچھے پیچھے چلے اور تھوڑی ہی دیر کے بعد انہوں نے اس خاتون سے کہا, روایات میں ذکر ہے کہ میں آگے آگے چلوں گا تم میرے پیچھے پیچھے چلو تاکہ میری نظر تم پر نہ پڑے, تم پیچھے سے مجھے بتاؤ کہ دائیں مڑنا ہے کہ بائیں مڑنا ہے. بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کے گھر گئے تو ان لڑکیوں کے والد بزرگ شعیب انہوں نے ان سے کہا کہ سارا واقعہ معلوم کیا اور کہا کہ تم امن کی جگہ پر آ گئے ہو, اب تمہیں فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ان کی دونوں بیٹیوں میں سے ایک نے مشورہ دیا کہ ابا جان ہمارے ہاں ضرورت ہے ایک ملازم کی. تو ملازم کے لیے دو چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے, ایک وہ طاقتور بھی ہو اور یعنی آج کی زبان میں کہیں گے کمپیٹنٹ بھی ہو اور دیانتدار بھی ہو. تو اس شخص میں دونوں خاصیتیں موجود ہیں, آپ اس کو ملازم رکھ لیں. لیکن حضرت شعیب بھی نیک انسان تھے, انہوں نے یہ چیز مناسب نہ سمجھی کہ وہ ایک نامحرم کو اپنے گھر میں نوجوان شخص کو ملازم رکھ لیں. لہٰذا انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پیشکش کی کہ موسیٰ میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی دونوں بیٹیوں میں سے ایک کو تم سے نکاح دوں,
تم سے شادی کر دوں، اور لیکن اس کے اگینسٹ تمہیں 8 سال تک میری سروس کرنا ہوگی، اور اگر تم 10 پورے کر دو گے تو پھر کیا ہی کہنے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اگری کر گئے اور دونوں کے درمیان معاہدہ طے پا گیا ان خوبصورت الفاظ کے ساتھ کہ واللہ ما نقول واللہ علی ما نقول وکیل، اور جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں اس پر اللہ تعالیٰ گواہ ہے۔ بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ وقت جو طے ہوا تھا وہ پورا کیا، اور پھر اپنے اہل و عیال کو نکل کر لے کر وہاں سے نکلے اور واپس انہوں نے مصر کا سفر شروع کیا۔ راستے میں اندھیری رات تھی اور انتہائی سردی تھی، حضرت موسیٰ علیہ السلام راستہ بھول گئے۔ ایک مقام پر انہیں پہاڑ کے اوپر کچھ روشنی نظر آئی، تو انہوں نے ایزیوم کیا کہ وہاں کچھ لوگ بیٹھے ہیں اور وہاں پر آگ سیک رہے ہیں، تو اپنی اہلیہ سے کہا کہ تم یہاں بیٹھو اور میں وہاں سے کچھ گائیڈنس بھی لے کے آتا ہوں اور وہاں سے کوئی انگارہ تمہارے تاپنے کے لیے بھی لے کر آتا ہوں۔ لیکن جب وہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام پہنچے تو وہاں سے آواز آئی کہ تم ایک مقدس پاک وادی میں ہو، لہذا جوتے اتار دو، اور کہا گیا کہ میں تمہارا رب اللہ ہوں، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان سے کلام شروع کر دیا۔ اور یہیں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنا رسول اپوائنٹ کر دیا اور حکم دیا کہ جاؤ فرعون کے پاس، وہ سرکشی پر اتر آیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سفارش کی حضرت ہارون کی، ان کو بھی ساتھ شامل کر دیا گیا رسول بنا کر، اور یہ دونوں فرعون کے پاس پہنچے، اپنا تعارف کروایا کہ ہم تیرے رب کے بھیجے ہوئے ہیں۔ فرعون اس پر بڑا پرٹربڈ ہوا اور اس نے مختلف ہیلوں بہانوں سے ناک آؤٹ کرنے کی کوشش کی، جس میں سے اس صورت میں ذکر ہے کہ اس نے اپنے وزیر اعظم حامان سے کہا کہ ذرا بنانا نا ایک عمارت اونچی سی میرے لیے کہ میں اس پر چڑھ کر موسیٰ کے رب کو دیکھوں، یعنی یہ لوگوں کو ایک امپریشن دینا تھا کہ کوئی نہیں اس کا رب وغیرہ آسمان پر، ویسے ہی یہ ازمپشن ہے اور یہ وہم ہے، گمان ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور یہ صاف کہہ دیا کہ وَإِنِّي لَأَظُنُّهُ مِنَ الْكَاذِبِينَ، کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جھوٹ ہی بول رہا ہے، کوئی ایسی بات ہے نہیں، یعنی میں ہی تمہارا خدا ہوں اور میں ہی تمہارا رب ہوں۔ اس صورت کے آخر میں حکمت کی بڑی اہم باتیں آئی ہیں، مثلا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے فرمایا گیا کہ انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، کہ نبی جس کو آپ چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے، ہاں اللہ جسے چاہتا ہے راہ یاب کرتا ہے، وہو عالم بالمحتدین، اور وہ ہدایت یافتہ لوگوں سے خوب واقف ہے۔ اسی طرح ارشاد ہوا وما کانا ربو کا مہلک القرا، اور تیرا رب کسی بستی کو ہلاک کرنے والا نہیں ہے، حتیٰ یباسا فی امیہا رسولاً، یہاں تک کہ اس کی جو سینٹرل بستی ہے کسی علاقے کی اس میں وہ کوئی رسول مبوس نہ کر لے، یتلو علیہم آیاتنا، جو ہماری آیات ان کو پڑھ کر سنائے، وما کنا مہلک القرا، اور ہم بستیوں کو ہلاک کرنے والے نہیں ہیں، الا واہلھا ظالمون، مگر اس حال میں کہ اس کے رہنے والے ظالم ہوں۔ وما اوتی تم من شعین فمتاء الحیات الدنیا و زینتہا، اور جو کچھ بھی تم دیے گئے ہو اس دنیا کی زندگی میں وہ دنیا کی زندگی میں برتنے کا سامان ہے اور اس کی زیب و زینت ہے، وما عند اللہ خیر، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے تمہارے لیے وہ بہت بہتر ہے، وابقا، اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے، افلا تعقلون، کیا تمہیں سینس نہیں ہے۔ اسی صورت میں قارون کا ذکر ہے کہ انا قارون فی قوم موسیٰ فبغا علیہم، کہ قارون حضرت موسیٰ کی قوم ہی سے تعلق رکھنے والا ایک سرمایہ دار تھا، لیکن انہی میں سے ہونے کے باوجود وہ انہی پر ظلم کرتا تھا، اور فرمایا کہ ہم نے اسے اتنے خزانے عطا کیے تھے کہ جس کی چابیوں کو اٹھانے کے لیے، جن کی چابیوں کو اٹھانے کے لیے انسانوں کا ایک بہت مضبوط گروہ درکار ہوتا تھا، اور جب اس کی قوم نے اس سے کہا کیف حامان اترا مت لا تفرح ان اللہ لا يحب الفرحین، بے شک اللہ تعالیٰ اترانے والوں کو پسند نہیں فرماتا، اور اس سے کہا گیا کہ وابتغی فیما آتاک اللہ الدار الآخرہ، جو کچھ اللہ نے تمہیں عطا کیا ہے اس میں سے آخرت کی بھی کمائی کرو، ولا تنسا نصیبہ کا من الدنیا، اور دنیا میں اپنا حصہ مت چھوڑو، وآحسن کما احسن اللہ الیک،
اور جیسے اللہ نے تمہارے ساتھ بھلائی کی ہے تو بھی لوگوں کے ساتھ بھلائی کر. ولا تبغی الفساد فی الارض, اور زمین میں فساد نہ پھیلا, ان اللہ لا یحب المفسدین, بے شک اللہ تعالیٰ فسادیوں کو پسند نہیں فرماتا. یہ قرآن مجید کا پیغام ہے سرمایہ داروں کے لیے کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں مالی اعتبار سے وسعت دی ہے, انہیں چار کام کرنے چاہیے. نمبر ایک, انہیں اس مال سے آخرت کمانی چاہیے. ہاں, اپنا دنیا کا حصہ اس میں فائدہ اٹھانا چاہیے, اور لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنی چاہیے, اور زمین میں فساد برپا نہیں کرنا چاہیے. لیکن قارون کا جواب وہی تھا جو بالعموم سرمایہ دار کا جواب ہوتا ہے, قال انما اوتیتہ علی علم عندی, کہ اس نے کہا ہے یہ بیچ میں لمحے کہاں سے آ گئے, بے شک یہ سب کچھ میرے علم کی بنیاد پر, میرے نو ہاؤ کی بنیاد پر مجھے ملا ہے. جواب میں کہا گیا اولم یعلم, کیا اسے معلوم نہیں ہے, ان اللہ قد اہلک من قبلہ من القرون, کہ اللہ نے اس سے پہلے کئی بستیوں کو ہلاک کر دیا, من ہوا اشد منہ قوتن و اکثر و جمن, جو اس سے زیادہ قوت والیاں اور زیادہ جمعیت والیاں تھیں, ولا یسأل عن ذنوبہم مجرمون, اور گناہگاروں سے ان کے گناہوں میں کے بارے میں پوچھا نہیں جائے گا, یعنی جو بالکل گروسلی وائلنٹ لوگ ہوں گے اور گلٹی لوگ ہوں گے, ان سے حساب کتاب کا کیا معنی ہے. اس کے بعد قرآن مجید کی ایک انتہائی اہم سورت سورۃ العنکبوت آتی ہے, جس کا مضمون وارننگ کا مضمون ہے کہ اے ایمان والو, یہ مت سمجھنا کہ تم ایمان لانے کے بعد آزمائے نہیں جاؤ گے. ارشاد ہوا الف لام میم, احاسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون, کیا لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ یہ کہنے کے بعد کہ ہم ایمان لائے چھوڑ دیے جائیں گے اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ, حالانکہ ان سے پہلوں کو تو ہم نے خوب آزمایا تھا تاکہ اللہ سارٹ آؤٹ کر لے کہ وہ کون لوگ ہیں کہ جو سچے ہیں اپنے دعوی ایمان میں اور جھوٹے کون سے ہیں. اور انہی کو پھر پہلے رکوع کے آخر میں جا کر ارشاد فرمایا کہ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ, تاکہ اللہ تعالیٰ جان لے کہ سچے مومن کون سے ہیں اور منافق کون سے ہیں, یعنی وہ لوگ کہ جو ایمان لانے کے بعد اللہ تعالیٰ کی آزمائشوں اور ایمان کے راستے میں آنے والی سختیوں کو برداشت نہیں کرتے یا ان کے لیے تیار نہیں ہوتے, وہ ایمان کا جھوٹا دعویٰ رکھتے ہیں, گویا منافق ہیں. اور وہ لوگ کہ جو مصائب آئیں تو انہیں کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون, اللہ کی طرف سے آئی ہیں, ہوں گی, ہم تیار ہیں. بڑی سے بڑی مصیبت, بڑی سے بڑی آزمائش بھی ان کے ایمان میں کوئی تزلزل پیدا نہیں کرتی, یہی سچے مومن ہیں. اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر ہے, پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم نے بحیثیت مجموعی حضرت ابراہیم کو ماننے سے انکار کیا, سوائے ان کے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کے کہ جنہوں نے ان کی ہمراہی اختیار کی. لہذا اس کے بعد حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر ہے, پھر حضرت شعیب علیہ السلام کا ذکر ہے, اور اس پارے کے آخر میں ارشاد ہوا مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء, ان لوگوں کی مثال کہ جو اللہ کو چھوڑ کر اوروں کو اپنا ولی یا پشت پناہ قرار دیتے ہیں, کا مثل العنکبوت, تو ان کی مثال مکڑی کی ہے. کیسے, اتخذت بیتاً, کہ جو گھر بناتی ہے, وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ, یقیناً سب سے کمزور گھر تو مکڑی کا وہ جالہ ہے کہ جسے آپ پھونک ماریں تو وہ ہوا ہو جاتا ہے, ختم ہو جاتا ہے اس کا وجود بھی. یعنی اللہ تعالیٰ پر ٹرسٹ کیا جائے تو وہ ایک ایسا سہارا ہے جو کبھی اپنی جگہ سے نہیں ہلتا, وہ مضبوط سہارا ہے. اور جب انسان غیر اللہ پر ڈپینڈ کرتا ہے تو وہ تو خود اللہ پر ڈپینڈنٹ ہیں, وہ تو خود اللہ کے محتاج ہیں, تو گویا وہ مکڑی کے جالے ہی کی طرح کے کمزور سہارے ہیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم.